یہ ایک سوچ تھی، ارادہ تھا کہ سپر ہیروز کے ایک سموہ کو ساتھ لایا جائے، دیکھا جائے ان کے ہنر اور شخصیت کو کیسے استعمال کیا جا سکتا ہے، اس امید سے کہ جب انہیں ضرورت ہو تب ہم مل کر وہ جنگ لڑ سکیں جو وہ کبھی نہیں لڑ پائیں گے۔ سمے رہتے تم جان جاؤ گے کہ ہار کسے کہتے ہیں، محسوس کرو گے کہ جتنا تم صحیح تھے اتنے ہی غلط ہو۔ اب کتنا بھی لڑ لو، کتنا بھی بھاگ لو، موت تو سکتی آ ہی جاتی ہے۔ پورا شہر خالی کروا دو، جتنی مدد ہو سکے لے کر آؤ، اور ان کے لیے ایک شیلڈ بھی۔ برہمان کو قابو کرنے میں کوئی مزہ نہیں، لیکن اس میں بہت مزہ ہے۔ Avengers Infinity War، اب تم لوگ کون ہو؟ مئی 2018 میں۔